चैनल 5 की तरफ से बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक हो। आप सबको, तमाम देखने वालों को, आपको, हमारी आपको भी। सारी टीम को और हमारे सारे व्यूअर्स को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। यस। और आज का दिन बड़ा ही स्पेशल है यस। और इसी हवाले से, इसी मुनासबत से आज बड़ा ख़ास प्रोग्राम आपके लिए हम यस, बिल्कुल लेकर आए। एक्साइटमेंट के साथ हमने शुरू इसीलिए किया है क्योंकि आज जो है ना हम सेलिब्रेशन बिल्कुल करेंगे और आपको ऐसे गेस्ट से भी मिलाएंगे जिनको जानने के बाद, जिनको सुनने के बाद आपको बहुत अच्छा लगेगा। सबसे पहले यासिन, मैं आपसे जानना चाहूँगी, यस, कुछ आप बताएं, आपकी क्या यादें हैं इंडिपेंडेंस के हवाले से, अपना बचपन के बारे में कुछ बताएं। व्हाई नॉट। हमारा सबसे जो अच्छा आप समझ लें मोमेंट हुआ करता था पूरे साल के अंदर, कैलेंडर यस। ईयर में, वो 14 अगस्त हुआ हाँ करता हाँ। था हमेशा से। उसकी वजह ये है कि हमें याद है, स्टिल रिमेंबर, कि स्कूल के अंदर बाकायदा इसको सेलिब्रेट करने या के लिए जो है वो स्कूल एक दिन मेमोरीज पहले नहीं से भूलती यार। तैयारियां शुरू हो जाया करती थी और उसके बाद जो है वो बड़ी गहमा गहमी हुआ करती थी। हम लोग पूरे स्कूल को खुद सजाया भी या करते थे, उसमें पार्टिसिपेट भी किया करते थे। और फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जो है वो अर्ली मॉर्निंग जो है उसकी प्रोसीडिंग से स्टार्ट हुआ करती या थी, नेशनल एंथम एंड ऑल। और सबसे ज़्यादा उसमें जो खूबसूरत पार्ट होता था वो ये कि हम एक, वो जैसे आजकल मैं देख रहा हूँ कि एक बड़ा अच्छा कल्चर स्टार्ट हो चुका है दोबारा से प्लांटेशन का। या उस ज़माने में ये प्लांटेशन ड्राइव जो है वो हुआ करती थी। और उससे भी अच्छा, अब आपको थोड़ी सी तकलीफ होगी, मैं अब जो कहने जा रहा हूँ, फिर से आज तकलीफ दे रहे हैं आज आप हम। तकलीफ दे रहा हूँ। नहीं और दे। 14 अगस्त को हमेशा जो है वो सुबह के वक्त बारिश हुआ करती थी, तो हमारे लिए जो है ना वो 14 अगस्त वी हमेशा मिस से दैट। बड़ी हाँ, स्पेशल रही है इस इस हवाले बार से। नहीं हुई बारिश क्योंकि मुझे याद है सी, कि मैं बड़ी मैंने ना, कहा था। हाँ मैं बड़ी उदास हो जाती थी क्योंकि जब हम झंडियाँ लगाया करते थे ना घर के बाहर तो वो हाँ, ख़राब हो जाती थी, तो एग्जैक्टली, वो बड़ी बिल्कुल सैड ऐसा ही। मोमेंट होता था कि बच्चे इतनी तैयारी करते थे और हम, मुझे याद है कि हम तो वो जंजीरें बनाया करते थे झंडियों जी, से, मैं अपने कज़न्स के साथ, बहनों के साथ मिलके, और हम अपनी पूरी जो है ना गली को सजाया करते थे, जी। सारे बच्चे जो है बड़ा एंजॉय करते थे। बट वो बारिश हो जाती थी 13 अगस्त की रात को और वो सारी झंडियाँ जो है ना वो ख़राब हो जाती थी। लेकिन अब राइट। हम चाह रहे हैं कि बारिश हो, तो बारिश हो रही है। अब बारिश नहीं हो यस, रही, बारिश नहीं हो बहुत रही। देर से जो है वो हमारा इंतज़ार करेंगे, लेकिन उसके बावजूद बारिश नहीं नहीं हो हो रही रही। है। अच्छा, इसमें एक बड़ी अच्छी बात है, हमारा ने अभी तस्करा किया, मुझे याद आया कि हमारे पास जो एक और बड़ी अच्छी एक्साइटमेंट हुआ करती थी वो ये कि हम अपने पूरी गली को जो है वो सजाया करते थे। सारे बच्चे मिल के बड़ी मेहनत के साथ जो है वो उसको सफाई भी करते थे खुद से, और फिर उसको बहुत अच्छे से जो है वो सजाया करते थे। आई विश कि उस वक्त जो है वो सोशल मीडिया होता तो शायद वो मोमेंट जो है वो हमारे पास होते, लेकिन या उस वक्त जो है बड़ी लाइफ सिंपल हुआ करती थी हमारा। अब बहुत मैं उसको सिंपल बड़ा होती मिस थी। करता हूँ, एग्जैक्टली। बिल्कुल, और मुझे बड़ा ही अफसोस है कि मेरे बचपन में बाजे नहीं हुआ करते थे। ये अब अफसोस है। होते हैं और अब हमें वो पसंद नहीं आते। क्या पता बचपन में हम भी इंजॉय करते उसको। एग्जैक्टली, नहीं नहीं, आई एम श्योर आप नहीं करते वो। और ये असल में होता है घर के अंदर जो आपके माहौल होता है ना, ये उससे ये हाँ, चीज़ रिफ्लेक्ट होती लेकिन है। बच्चों में आई थिंक बच्चे बन जाते हैं अभी भी। अगर एग्जैक्टली, मैं देखती हूँ मेरे नीस नेफ्यू एंजॉय कर रहे होते तो मैं भी एंजॉय करती हूँ उनके बिल्कुल ठीक है, साथ। ये अच्छी किसी को बात है, परेशान होना नहीं चाहिए। करते। हाँ, लेकिन ये जो है, ये जो दिन है ना, ये बड़ा ही हमारे एग्जैक्टली। लिए, क्योंकि हम अपने मुल्क से जिन भी हालात में हो मोहब्बत तो हम करते हैं। जो जज्बा हमारे अंदर है ना वो कहीं नहीं जाता। हमारी जो कौम है ना वो वाहिद कौम है जो इतने मसाइल में भी बड़ी मुतमईन नज़र आती है। एग्जैक्टली, और शायद ये दुनिया की वाहिद कौम है जो बहुत ज़्यादा रेजिलियंट है। इतनी मुश्किलें इनके ऊपर पड़ चुकी हैं शुरू दिन से स्टिल। लेके आज तक, और वो सिलसिला जारी है, मगर उसके बावजूद हमेशा से मुस्कुराते हुए आपको नज़र आएंगे। तो ये इस कौम का जो है वो खासा है। मगर ये कि मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि ये बेहतरीन मौका है। देखिए, अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, ज़रूरत हमारा है, हमें बिल्कुल ऑनेस्ट होना डेफिनेटली। पड़ेगा। सबसे पहली जो बात है जो हमें समझ लेना चाहिए, एक तो ये कि सही तारीख का मुताला करें, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर सच्चाई का सामना करना सीखें। जब ये चीज़ हमारे अंदर पैदा हो जाएगी, और बड़ी मासरत के साथ ये दोनों चीज़ें ही हमें नहीं पाई जाती, जब ये दो चीज़ें हमें आ जाएंगी तो फिर हम दावा कर सकेंगे कि हम दुनिया की अजीम कौमों में हमारा शुमार होता है, हम सबसे बेहतरीन लोग हैं। हमारे अंदर अगर ये चीज़ डेवलप नहीं हुई तो हमारा शुमार फिर कहीं पे भी नहीं होगा। चाहे हम कितनी भी जंगी कामयाबियाँ हासिल कर लें, हम चाहे कितने भी मैदानों के अंदर कामयाबियाँ हासिल कर लें, सबसे पहले ज़रूरी है कि सबके लिए लागू है, सबके लिए ज़रूरी है कि वो सच्चाई का सामना भी करना शुरू बिल्कुल करें, उसको सुने भी, और इसके ऊपर अमल भी करें, जो अच्छी बात बताई जाए। बिल्कुल, ये है बहुत सबसे अच्छी ज़्यादा बात ज़रूरी। यासिर आपने बताई है कि सच्चाई जो है ना वो सबसे बड़ी चीज़ है। और अगर हम अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं तो हमें अपने मुल्क के लिए सच्चाई और ईमानदारी से काम करना होगा। हम ये ना सोचें कि हमें इससे क्या फ़ायदा होगा, क्या नहीं फ़ायदा होगा। हमारा काम है काम करते रहना, चीज़ों को फेस करते रहना।
جو ہونا ہے وہ ہوگا، اور بالکل اپنے ملک کے لیے آپ دعا کریں. آج کا دن ہے، جتنی دعا آپ کر سکتے ہیں اپنے ملک کی سلامتی کے لیے، اس کی بقا کے لیے، اور اسی طرح ہمارا ملک خوشحال رہے اور مزید ترقی کرے. جتنی ترقی ہم چاہتے ہیں، ہمارے نوجوان چاہتے ہیں، جو انتظار کر رہے ہیں اپارچونیٹیز کا، وی ہوپ کہ وہ اپارچونیٹیز ان کو بہت جلد ملیں گی. ہوپ فلی ایسا ہی ہو، انشاءاللہ اللہ کرے. انشاءاللہ دعا کریں. انشاءاللہ. آج کا دن ہمارے لیے بڑا خاص ہے، اور بالکل. یاد رکھیے کہ یہ بڑی قربانیوں کے بعد جو ہے یہ مرحلہ آیا ہے کہ آج ہم یہاں بیٹھ کر جی، اس مقام پر، اس جگہ پر اس کو آزادی کے ڈسکس کر ساتھ رہے ہیں، بالکل. آزادی کے ساتھ ہمارا. اور یہ بات بارہا کہی جاتی ہے، مگر یہ بات درست ہے کہ اس کی قدر، اس کی جو اہمیت ہے، اس کو صرف وہ لوگ سمجھتے ہیں یا وہ اقوام سمجھتی ہیں جن کے پاس یہ نہیں ہے. نہیں ہے آج بالکل. غزہ میں جا کے دیکھیں، فلسطین میں جا کے دیکھیں جو صورتحال ہے، کشمیر کے مسلمانوں کو آپ دیکھیے، یا اس کے علاوہ دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان اس وقت آباد ہیں جن کو مشکلات کا سامنا ہے، ان سے جا کے اس کی اہمیت ہے بارے میں بالکل ذرا ٹھیک کہہ پوچھ رہے کے ہیں تو آپ. دیکھیے، ذرا ان کے چہرے تو دیکھیے، پڑھنے کی تو کوشش کیجیے. یہ بڑا ضروری ہے. اور ایک اور کام کر لیجیے اگر موقع ملے. آج ہمارا جی آج بتائیے. میں اس لیے تھوڑا سا زیادہ وہ کوشش کر رہا ہوں کہ یہ بات پہنچا دی جائے کہ آج جی. بہترین موقع ہے کہ ہم تاریخ کا بھی صحیح مطالعہ کریں. یہ بڑا بہت ضروری ہے. ابھی ضروری کچھ ہے. دیر پہلے بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، میں سن رہا تھا ہمارے یہاں کی جو لیڈرشپ ہے سندھ کی، جو خاص طور پہ گورنر صاحب ہیں اور چیف ایگزیکٹو یہاں کے ہیں، مزار قائد پہ کچھ دیر پہلے جو ہے میں سن رہا تھا ان جی. کو تاریخ کے کچھ حوالے دے رہے تھے. معذرت کے ساتھ تاریخ کا دور دور تک آپ سے جو ہے کوئی میرے خیال میں کبھی واسطہ نہیں رہا. کبھی موقع ملے تو تاریخ کا مطالعہ ضرور کیجیے گا. جو حوالے آپ دے رہے تھے تاریخ میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ اگر ہے بھی تو آپ تاریخوں کو ذرا صحیح طرح سے جو ہے وہ ذہن نشین کر لیں. پھر کبھی اس موضوع پہ بات کروں گا، مگر یہ کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو اوپر بھی آپ کے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی شاید تاریخ سے کوئی زیادہ کوئی وابستگی نہیں ہے یا اس سے زیادہ شغف رائٹ. نہیں رکھتے. تو یہ ایک بہت بڑا ہمارا قومی مسئلہ ہے، اس کو بھی ذرا درست کر لیجیے. جی بالکل. اور یہ جو سما ہے، ہم نے کل دیکھا رات میں یاسر کہ بڑی جی. سیلیبریشن کی اب گئی، آئیے رات فائر والے ورک. موضوع پہ ہاں چلیں، اب بڑا اچھا. کھچائی ہوگی. کھنچائی کرتے ہیں، چلے ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں تو کر لیتے ہیں. ضروری ہے. اور 13 اگست کی جو رات ہے نا، وہ ہمیشہ سے بڑی ایکسائٹیڈ ہوتی ہے. لوگ پاگلوں کی طرح جو ہے نا یاسر، میں کہنے جی دیجیے کہ جی یہ کہہ بالکل دیجیے. اسی طرح ہوتا ہے کہ وہ جو شور تھا نا، میں بس سونے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ جی. باجوں کی جو آواز تھی نا وہ مجھے ڈسٹرب کر رہی تھی. اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ ٹریفک میں پھنس گئے تھے. کافی میرے دوستوں نے مجھے بتایا کہ وہ ٹریفک میں پھنسے رہے ہیں اور وہ رات کے 3 بجے آئے. ہمارے ایک مایا ناز شیف ہیں، جی وہ بھی جی اپنی جو ہے نا دکھ بھری کہانی ہمیں سنا رہے تھے. وہ وہ بھی. شاید آپ سے بھی شیئر کریں گے جب ہم آپ کو ان سے ملائیں گے. ایگزیکٹلی. اور یہی سیلیبریشن تھی. لیکن جو ہمیشہ جس طرح کی خبریں آتی ہیں کہ ہوائی فائرنگ کی گئی ہے، اس بار بھی کی گئی ہے. بالکل ایسا ہی. اچھا، یہ سلسلہ کیوں ختم نہیں ہو رہا؟ اس کا ذرا وائی. جواب دیجئے کہ آخر ایسا ہے کیوں؟ یہ کیوں ہر سال یہ بات بتانی پڑتی ہے یا اس کی ضرورت پیش آتی ہے کہ یہ ایریل فائرنگ جو ہے وہ نقصان دہ ہے؟ آپ یقین کیجئے کہ اتنے لوگ اس میں گزشتہ رات بھی زخمی ہوئے ہیں، اتنی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، خبروں میں بھی رات کو ہم نے چلایا تمام ایمبولینسز ہی اس پھنس پہ. جاتی ہیں یاسر. دیٹس ایگزیکٹلی. ویری سیڈ. تو یہ جو صورتحال ہے اس کا آخر کب تک ہمیں سامنا کرنا پڑے گا؟ مزید سمجھنے کی ضرورت ہے، سنجیدگی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. بارہا یہ کہا، گزشتہ روز بھی بڑے سخت الفاظ میں کہا کہ اتھارٹیز کو چاہیے کہ اس کے خلاف کریک ڈاؤن کریں، مگر ہم ہمیشہ سے جیسے اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام رہتے ہیں، یہاں پہ بھی ہم نے اپنی ذمہ داری نہیں پوری کی. دوسری طرف جو ہماری اپنی اخلاقی ذمہ داری ہے جس کے اوپر بارہا پروگرامز میں گفتگو کی جاتی ہے، بتایا جاتا ہے، بار بار تنبیہ کی جاتی ہے کہ خدا را سنجیدگی کا مظاہرہ کریں. اب تقریباً آپ کو 80 سال کے قریب جو ہے وہ ہونے کے لیے جا رہے ہیں. اتنے طویل عرصے میں اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو پھر خدا را یہ کلیم نہ کریں کہ ہم کوئی بہت بڑا کارنامہ سر انجام دینے جا رہے ہیں. ایسا That's very ممکن نہیں true. ہے جب تک بنیادی چیزوں کی سمجھ ہمیں نہیں آئے گی. یہ جو اسلحے کا استعمال ہے اس کو کس انداز میں کیا جاتا ہے، یہ کیوں اس کی ضرورت پیش آتی ہے، پہلے اور ان چیزوں بیچارے کو سمجھ معصوم لیجیے. لوگ اس کا شکار ہوتے ہیں، جو ایسا بس ہی اپنے ہے. گھروں سے سیلیبریشن کے لیے نکلتے ہیں اور وہ اس کا شکار ہو جاتے ہیں. تو پلیز ہماری یہ درخواست ہے کہ اب تو چلیں اس سال ہو گیا، لیکن ایگزیکٹلی. اگلے سال ہم کوشش کریں گے کہ ہم جو ہے اخلاقیات کا دامن نہ چھوڑیں. بالکل اس اور کی کوشش کیجیے. جی بالکل. بالکل کوشش کی جائے. اور 14 اگست کی جب بات آتی ہے، جو ہمارے ملی نغمے ہیں نا، جی وہ جی بڑی گونج رہے ہوتے ہیں، اس کی آوازیں ہمیں چاروں طرف سے آ رہی ہوتی ہیں. سڑکوں پر بھی یاسر اب تو ڈیگ بجنے لگے ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ یہ جو ملی نغمے ہیں نا، یہ بڑے ہمیں جذباتی کر دیتے ہیں، ایموشنل کر دیتے ہیں. یقیناً ایسا ہی ہے. جو پہلے ہاں زمانے میں جب یس. نغمے بنا کرتے تھے دل بڑے دل پاکستان خوبصورت. واز دل ون دل آف دی پاکستان، کیا بیسٹ، کیا بات ہے. دل دل جنید پاکستان جمشید کا. اور وہ سن کے بڑا اچھا لگتا ہے، اور دنیا میں وہ بڑا مشہور ہے گانا. ویسے آپ کو ایگزیکٹلی. آپ پتہ نے ہے؟ بالکل ٹھیک کہا کہ 99 میں آئی وڈ سے یا 2000 کے اسٹارٹ کے اندر ایک سروے بی بی سی نے جو ہے وہ کنڈکٹ کروایا تھا. یا اسٹل ریممبر پوری دنیا میں جتنے بھی نیشنل اینتھم سے
یہ جو نیشنل سانگ سے اس میں کمپٹیشن ہوا کہ کون سا ایسا نغمہ ہے جس کو دنیا میں سب سے زیادہ پذیرائی ملی ہے، تو دل دل پاکستان وہ Yes. گانا تھا جس کو سب سے زیادہ پوری دنیا میں پذیرائی ملی ہے، جو آج بھی اسی طرح سے آج بھی اسی مقبول طرح ہے لوگ محسوس جیسے کرتے ہیں. اس وقت جب یہ Yes. ریلیز ہوا تھا، بالکل. مشہور ہوا ہے. اور لیٹ 80s کے اندر، ارلی 90s میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جب یہ گانا آیا تھا تو اس کے بعد جو اس کی دھوم تھی وہ آج جی. بھی اسی طرح سے وہ آج بھی ہم اپنے پروگرام میں ہمارے ناظرین کو ایک گیت سنوائیں گے انشاءاللہ اور آگے وہ چل کے گیت وہ گیت گنگنائیں گے. ہمارے ساتھ مہمان بھی موجود ہوں گے، آپ کو ملوائیں گے. اور کیا بریک لے لیں ابھی؟